बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आपसे सबसे पहले दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँच सकें। आप में से बहुत सारे दोस्तों को मुबारक हो, पबजी पर से पाबंदी फाइनली ऑफिशियली हट गई है। इस बात का ऐलान कर दिया गया है, प्रेस रिलीज़ इस चीज़ की जारी कर दी गई है। तो अब पबजी जो है वो अनबैन हो गया है पाकिस्तान में। वो तमाम लोग जो बड़ा होप कर रहे थे कि ये हो जाए, इसके लिए जिन्होंने एफ़र्ट की थी, ख़ास तौर पर मेरे दोस्त वक़ार ज़का, जो ये कहते हैं कि पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक स्पोर्ट्स जो है उसको हमें लाना है, आगे जाना है इसमें। वो ये कहते हैं कि इसकी जगह कुछ और चीज़ों पर बैन लगना चाहिए, लेकिन पबजी पर किसी सूरत बैन नहीं लगना चाहिए। इस सिलसिले में एक बहुत रेलेवेंट, बहुत अंदर की और बड़ी शख्सियत है, उनसे मेरी कुछ कल शाम में बास चीज़ों पर बात हुई थी। और कल शाम में आपको जब मैंने व्लॉग किया था, गाड़ी में बैठा हुआ था मैं जिस तरह से, तो मैं बहुत सारी चीज़ें आपसे उस वक्त बर वक्त शेयर नहीं कर सका था। तो उन्होंने मुझे ये बताया कि पबजी पर से जो बैन है वो मुकम्मल तौर पर चंद घंटों में उसका नोटिफिकेशन हो जाएगा। वो हमारे यहाँ जिस तरह सरकारी काम होते हैं तो कुछ देर हो गई। साथ ही उन्होंने मुझे ये भी बताया कि कुछ और चीज़ें जो हैं वो इसके हवाले से, तो पीटीए ने बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। उनका ये कहना है कि मीटिंग हुई, जो पाकिस्तान में पबजी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, कानूनी नुमाइंदे हैं, वो आए, उनसे बात की, उनके सामने हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखे और उनको बताया कि हमें क्या प्रॉब्लम है पबजी से। उन्होंने उनको सुना और बताया कि उन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों पर कुछ चेंजेस किए हैं। आप अपनी तजावीज़ दे दीजिए, हम उनको भी सुनेंगे। पीटीए का ये कहना है कि बहुत पॉजिटिव फीडबैक था, बहुत पॉजिटिव रिस्पांस था पबजी की जानिब से। तो प्लेयर्स अननोन बैटल ग्राउंड जो है वो हमारे यहाँ अनबैन कर दिया गया है। जो तहफ़्फ़ुज़ात और तजावीज़ हैं इनके हवाले से मैं आपको बताऊँ, एक तो ये था कि बाज़ बच्चे जो हैं इसमें उनमें वायलेंस पैदा हो रहा है, बड़े एक्सट्रीम बिहेवियर्स पैदा हो रहे हैं, तो ये तहफ़्फ़ुज़ात के तौर पर रखे गए। जो तजवीज़ है, ये मैं आपको अंदर की खबर दे रहा हूँ, उसमें पाकिस्तानी हुक्काम ये चाह रहे हैं कि पबजी खेलने वाले पाकिस्तानी यूज़र्स को कैटेगराइज़ कर दिया जाए, और ख़ास तौर पर जो टीन एज में हैं, अंडर एज हैं, उनके लिए तो एक कैटेगरी बना दी जाए। उन्हें कुछ सर्टन पैरामीटर्स के अंदर रहते हुए ये गेम खेलने की इजाज़त दी जाए। पबजी इंतज़ामिया ने यकीन दिलाया कि उस पर काम करेगी। आपको याद होगा कुछ गेम्स होते हैं जिनमें कुछ चीज़ों को रिस्ट्रिक्ट कर दिया जाता है, जैसे कैंडी क्रश हम खेलते थे, बहुत खेलते थे। अब तो मैंने भी एक वक्त में बहुत खेला है। तो अब कैंडी क्रश जो है वो हमारे यहाँ उस तरह से पॉपुलर नहीं रहा। चीज़ें आ जाती हैं नई, पबजी भी कुछ अरसे बाद मुमकिन है कि गायब हो जाए कहीं। तो कैंडी क्रश खिलाया जाता था, उसमें ये होता था आपको लाइफ मिलती थी। कई बार आपको एक सर्टन क्वांटिटी के बाद वेट करना पड़ता था। मुझे सही याद नहीं है लेकिन शायद एक दिन वेट करना पड़ता था। उसमें बाज़ों ने बाज़ चीट्स लगा के उसको कर भी लिया था। पबजी के हवाले से तजवीज़ ज़ेर गौर है कि एक सर्टन एज ग्रुप तक 4-5 घंटे की तजवीज़ दी गई है। इससे ज़्यादा पबजी जो है वो खेलने की इजाज़त ना हो। 4 घंटे भी अगर किसी टीन एजर बच्चे को ये इजाज़त दी जा रही तो ये बहुत है। तो ये जो है पाबंदी लगाई जा रही है। मुख्तलिफ जो पाकिस्तान ने तजावीज़ दी हैं उनमें से एक तजवीज़ ये बहुत बड़ी है। कुछ पेरेंटल कंट्रोल्स वगैरह जो हैं उनके हवाले से कुछ तजावीज़ हैं, तो ये तजावीज़ जो हैं ये शामिल की गई हैं और इन पर पबजी की इंतज़ामिया ने कहा है कि हम इंशाल्लाह इन पर काम करेंगे और इन्हें शामिल कर लेंगे। ये स्पोर्ट्स बहुत बड़ी फील्ड है, बड़े पैसे हैं इसमें, और पाकिस्तान के लिए अपनी इकॉनमी के हवाले से इसमें काम करने के लिए बहुत कुछ है। इस पर बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, आपने इसको देखा होगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बताया था, बहुत बड़ी शख्सियत ने कल मुझे एक और बात बताई। उनका ये कहना है कि जो बीगो है, बीगो वालों से बात हो गई है, आज बीगो पर से भी पाबंदी हट गई है, बीगो वालों पर से बात हो गई है, वो बंदे के बच्चे बनने पर राज़ी हो गए हैं और उनसे बात हो गई है। वो कुछ चीज़ें जो हैं करेंगे और बीगो पर से भी पाबंदी हट जाएगी, उन्होंने मुझे कल बता दिया था। अब बीगो वालों को कुछ पाकिस्तान ने अपनी तजावीज़ दी हैं और उन्होंने जवाब दिया था। पाबंदी के बाद उनके ऑफिशियल्स से बात हुई, बीगो पर से पाबंदी हटा दी गई है। उनका ये कहना है कि जो अनलॉफुल कंटेंट है उसके हवाले से पाकिस्तान के तजावीज़ को सुना है। बीगो देखें है क्या, हमारे बहुत कम लोगों को बीगो के बारे में पता है। जो लोग बीगो यूज़ कर रहे हैं वो तो जानते हैं। बीगो में होता यह है कि आप जब अपना अकाउंट बना लेते हैं, मैंने कुछ चीज़ें की स्टडी की, जब अपना अकाउंट बना लेते हैं तो आप लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के यूज़र्स के लिए। फिर इस लाइव स्ट्रीम को करने के नतीजे में आप लोगों को एंटरटेन करते हैं।
لوگ گانا گاتے ہیں، لوگ اداکاری کرتے ہیں، میمکری کرتے ہیں، لوگ پش اپس لگا کے دکھا رہے ہیں بیگو پہ، لوگ لنجز کر رہے ہیں، اسکواٹس کر رہے ہیں، ایکسرسائزز کر رہے ہیں، مختلف چیزیں کر رہے ہیں، لوگوں کو انٹرٹین کر رہے ہیں. تو جو لوگ اس کے ویورز ہیں وہ جو ہیں وہ خریدتے ہیں بیگو سے ورچوئل ڈائمنڈز. یہ ورچوئل ڈائمنڈز ایکچوئل منی خرچ کر کے خریدے جاتے ہیں. آپ اصلی پیسے کریڈٹ کارڈ وغیرہ سے بیگو کو دیں گے یا مختلف جو پیمنٹ کی میڈیم ہے ان کے ذریعے، اور ورچوئل ڈائمنڈ خرید لیں گے. پھر کسی کو اگر آپ کو اس کی پرفارمنس پسند آ رہی ہے، آپ انٹرٹین ہو رہے ہیں، تو آپ اس کو وہ ورچوئل ڈائمنڈ دیں گے. ان ورچوئل ڈائمنڈ کو وہ جو یوزر ہے وہ ان کیش کرا سکتا ہے، اس سے کما سکتا ہے. اب بیگو پر گروپس بنے ہوئے ہیں اور لوگ جو ہیں وہ ریکروٹر ہیں، یعنی آپ ان کے پاس ریکروٹ ہو جاتے ہیں، ان کی ٹیم کا حصہ بن جاتے ہیں. جب آپ ریکروٹ ہو جاتے ہیں تو پھر وہ مقابلے رکھتے ہیں اور وہاں پر لوگ ورچوئل ڈائمنڈز کے ان مقابلوں میں جا کر زیادہ کماتے ہیں. کوئی شخص پاکستانی 30 35 40 ہزار روپے، بعض لوگ تو لاکھ روپے سے بھی زیادہ کما رہے ہیں. انہیں کمانے کے لیے کرتا یہ ہے کہ وہ ٹیم کا حصہ بنتا ہے. پھر وہاں مقابلے ہوتے ہیں مختلف، گلوکاری کا مقابلہ ہو گیا، لوگ رائے دے رہے ہیں، اور ورزش کا مقابلہ ہو گیا، مختلف مقابلے ہو گئے. ان مقابلوں میں سے کسی ایک کی جیت کا ہار کا فیصلہ ہوتا ہے. ہارنے والے کو ملے گی پنشمنٹ. ورچوئل ڈائمنڈز دونوں کو مل رہے ہیں اور پنشمنٹ ملے گی. اس پنشمنٹ میں ایک ٹاسک دے دیا جائے گا، وہ ٹاسک پورا کرنا ہوگا. یہ سننے میں جتنا مزیدار لگ رہا ہے اتنا مزیدار ہے نہیں. پرابلم یہ ہے مجھے بیگو پر سے جو پابندی ہٹی ہے اس پر بڑا شدید اعتراض ہے. بیگو پر سے پابندی نہیں ہٹنی چاہیے، بیگو پر پابندی ہونی چاہیے. بیگو پر آپ نے دیکھا ہے لوگ انٹرٹین کرنے کے لیے ہمارے ہاں اس وقت کیا کر رہے ہیں، سستی انٹرٹینمنٹ اور سستا طریقہ لوگوں نے یہ شروع کر دیا ہے. بچیاں، لڑکیاں، ٹین ایج، انڈر ایج لڑکیاں، چھوٹی عمر کی، اپنے انڈر گارمنٹس میں آ کے چہرے پر نقاب ڈالا. فیملی کو بھی نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے. چہرے پر نقاب ڈالا، ایک سادی دیوار کے آگے کھڑے ہو کر اپنے انڈر گارمنٹس میں اپنے نیم اریاں جسم کی نمائش کرتے ہوئے ڈانس کیا، الٹی سیدھی حرکتیں کیں، لوگوں سے ورچوئل ڈائمنڈز کلیکٹ کیے اور کلیکٹ کر کے پیسے کما لیے. لوگ بیگو پر انتہائی پنشمنٹ میں کسی مقابلے میں ہارنے کے بعد واہیات ڈانس کر رہے ہیں، الٹی سیدھی حرکتیں کر رہے ہیں، کسی کے کہنے پر اس کے لیے فحش ترین باتیں کر رہے ہیں، اور جو ریکروٹر ہے، مختلف لوگ ہیں، وہ اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں. پھر وہ چیزیں یوٹیوب پر پہنچ رہی ہیں، وہ چیزیں مختلف واٹس ایپ گروپس کی شکل میں لوگوں تک پہنچ رہی ہیں. ہم دیکھا کچھ دن پہلے ایک ویڈیو بڑی وائرل ہوئی، بڑا مذاق اڑا اس میں. ایک صاحب پھنس گئے تھے، وہ کسی خاتون سے بات کر رہے تھے، ان کے ساتھ ساتھ ڈانس کر رہے تھے، پیچھے ان کی مسز پہنچ گئی تھی. ویڈیو بڑی وائرل ہوئی. اس طرح کی حرکتیں. پھر بیگو پر جس طرح کی لائیو اسٹریمنگ اور اشتہارات وغیرہ چلتے ہیں، خود بیگو کا اپنا پلیٹ فارم اتنا ان لافل کام کر رہا ہے کہ وہاں پر وہ لوگ مختلف لوگوں کی، یہ کوئی بھی عام خواتین ہو سکتی ہیں، ان کی ویڈیوز اٹھا کر، ان کے کچھ عجیب پوزز اٹھا کر وہ وہاں ڈال دیتے ہیں کہ یہ آپ کو بیگو پر دستیاب ہے، جیسے یہ آپ کے لیے بیگو پر ہوسٹ ہیں، آپ اپنا ہوسٹ کریں. اور یہ جو ان کا لوگو ہے وہ بھی اسی طرح کا ہے کہ لیو یور مومنٹ ٹائپ کی بات کرتے ہیں. یہ تو یہاں پر لوگوں کو اکسایا جاتا ہے آئیں انٹرٹین کریں. لوگ انٹرٹین کرنے کے لیے اپنے کپڑے اتار کے بیگو پر چہرے پر کپڑا ڈال کے اس وقت فحاشی پھیلا رہے ہیں، شدید عریانی پھیلا رہے ہیں، اور یہ ہو رہا ہے. اس پر تو ہونی چاہیے مکمل پابندی، اور اگر پابندی نہیں بھی لگائی جا رہی تو اس کو بہت سختی سے، جس طرح فواد چودھری صاحب نے کہا تھا کہ پابندی مسئلے کا حل نہیں، تو پھر بہت سختی سے ریگولیٹ کریں. اس کو ریگولیٹ کرنا، میں نے بعض ایکسپرٹ سے پوچھا، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس کو ریگولیٹ کرنا ان حرکتوں کو پاسبل بھی نہیں ہے، تو یہ بڑا مشکل کام ہو جائے گا. ایک پھر اس کے بعد ٹک ٹاک ہے. اس وقت تو جس طرح سے پب جی کے بعد جو کیمپین چلی تھی ہوئی تھی کہ پب جی کو کھولے، ٹک ٹاک پہ پابندی لگائیں. جس طرح کی حرکتیں ہماری ینگ جنریشن، نوجوان بچے بچیاں ٹک ٹاک پر کر رہے ہیں، وہ ٹک ٹاک پر ان کے اپنے ایکسپریشن سے زیادہ ایک مجرا اپلیکیشن بن چکی ہے ٹک ٹاک، جس پر لوگ لپسنگ کرتے ہیں مختلف گانوں پر، جملوں پر، اداکاری کی چیزوں پر. اور وہ جتنا ولگر کانٹینٹ اس چکر میں پروڈیوس ہوتا ہے، جتنی فحاشی ہوتی ہے، جتنی بےہودگی ٹک ٹاک پر ہے، اور جس طرح سے وہ لوگوں کو مسلسل اشتہا میں لا کر اپنی جانب کھینچ رہی ہے ٹک ٹاک پر. ٹک ٹاک کی انتظامیہ سے بات ہوئی ہے، وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بعض پیرامیٹرز کے اندر رہ کر کام کریں گے. اب یہ جو پیرامیٹرز ہیں
یہ کیسے ڈیسائیڈ ہوں گے, کس طرح ڈیسائیڈ ہوں گے, لباس کے حوالے سے کیا چیزیں ڈوز اور ڈونٹس طے ہوں گے. اس سوسائٹی میں جہاں میرا جسم میری مرضی جیسی کیمپینز چلتی ہیں اور آپ کو موم بتی مافیا ہر چیز کے لیے آزادی کی ڈیمانڈ کرتا ہوا نظر آتا ہے, اس سوسائٹی میں یہ پابندیاں اور یہ پیرامیٹرز ڈیسائیڈ ہونا یہ بہت ہی عجیب کام ہے, بہت ہی مشکل کام ہے. یہ کام نہیں ہو سکتا ہماری سوسائٹی میں. ٹک ٹاک پر تو شاید آپ کچھ کر لیں گے, لیکن یہ جو بیگو پر ہو رہا ہے اور کمانے کے لیے ان ویڈیوز کو بنا کر جس طرح سے ان ورچوئل ڈائمنڈز کے لیے یا ایکچوئل منی کے لیے حرکتیں کی جا رہی ہیں, یہ مسلسل بگاڑ کی طرف آپ کو لے کر جا رہے ہیں اور اس میں کوئی بہتری کی گنجائش نہیں ہے. اگر آپ کو ان کو ریگولیٹ کرنا ہے تو پھر ایک بہت بڑی باڈی, ایک بہت بڑا انفراسٹرکچر اس کے لیے چاہیے. یہ بہت لمبا کام ہے. اس بہت لمبے کام سے پہلے بھی بیگو پر پابندی ہونی چاہیے, بہت سختی کی ضرورت ہے, اور خاص طور پر والدین کو. میرا بڑا بیٹا 11-12 سال کا ہے, میری بچیاں دونوں چھوٹی ہیں. ہم کوشش کرتے ہیں کہ ایک پیرنٹل کنٹرول رکھیں بچوں کی تمام چیزوں پر, وہ کیا دیکھ رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں گیجٹس ہیں, کتنا ایکسیس ہے, کیا چیزیں ہیں کیا نہیں ہیں. یہ والدین کے لیے بہت بڑا امتحان ہے. اپنے بچوں پر ایک ایک چیز پر نظر رکھیں اور دیکھیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. آپ کے 18, 19, 20 سال کے بچے اس وقت کسی کے گھر میں کسی کے لیے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچانے کی وجہ بن رہے ہیں, انتہائی ولگر انداز میں ڈسکس ہو رہے ہیں, اور آپ کو پتہ بھی نہیں ہے. اس چیز پر کنٹرول ہونا چاہیے. بیگو پر تو میری رائے میں ہر حال میں پابندی ہونی چاہیے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.